عجب طرح سے ستمگر یہ کر رہا تھا ستم, کبھی حسین کی زلفوں میں ہاتھ تھے باہم پکڑ کے ریشے مبارک, کبھی خسا ظلم ہٹایا بالوں کو خنجر سے شمر نے ایک دم, کہا حسین نے دیکھو نے منہ کو پھیر لیا, چلے رسول تو ولیوں نے منہ کو پھیر لیا, حسن رسول علی بولے اب خدا جانے حسین جانے گلا جانے فاطمہ جانے, اب اس کے آگے تکلم بیان کیا ہوگا, لگی جو ضربیں نہ نکلا لہو کا ایک قطرہ, لعین غیظ میں آ کر صدا یہ دینے لگا حسین جلدی بتا معجزہ یہ ہے کیسا, کہا غریب نے تو پیار ماں کا کیا جانے, گلے پہ میرے گلا رکھ دیا ہے زغارا نے, کہا حسین نے اماں ہٹا لیں اپنا گلا, ہر مزید آپ ہوں زخمی یہ ہو نہیں سکتا, گلے پہ شاخ کے خنجر لعین کا جو چلا, ہر گلے پہ شاخ کے خنجر لعین کا جو چلا, صدائیں آتی تھی سبحانہ ربی العالی, پسر کا خون بہا سیدہ کی گودی میں, سر حسین کٹا فاطمہ کی گودی میں,